ريحا فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اے ایمان والو تم اپنے اوپر اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جب تم پر کفار کے لشکر حملہ آور ہوئے تو ہم نے ان پر ایک آندھی بھیجی اور ایسا لشکر بھیجا جس کو تم نے نہیں دیکھا تھا اور اللہ تمہارے کاموں کو خوب دیکھنے والا ہے جب کفار تمہارے اوپر سے اور تمہارے نیچے سے تم پر حملہ آور ہوئے جب تمہاری آنکھیں پتھرا گئی تھیں اور کلیجے منہ کو آنے لگے تھے اور تم اللہ کے متعلق طرح طرح کے گمان کرنے لگے تھے اس موقع پر مومنوں کی آزمائش کی گئی تھی اور ان کو شدت سے جھنجھوڑ دیا گیا تھا اور اس وقت منافق اور جن لوگوں کے دلوں میں شک کی بیماری تھی یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے جو بھی وعدہ کیا وہ محض دھوکہ تھا اور جب ان میں سے ایک گروہ نے کہا تھا اے یثرب والو اب تمہارا یہاں کوئی ٹھکانہ نہیں ہے تم واپس جاؤ اور ان کا دوسرا فریق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جانے کی اجازت طلب کر رہا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے گھر غیر محفوظ ہیں حالانکہ وہ غیر محفوظ نہ تھے اور وہ صرف بھاگنا چاہ رہے تھے صدق اللہ مولانا العظیم سورۃ الاحزاب کا کافی زیادہ حصہ آج کی نشست میں تلاوت ہوا ہے سورۃ الاحزاب کو سورۃ الاحزاب کیوں کہتے ہیں آپ جانتے ہیں میں نے اس کی تفصیل پہلے سبقوں ہی میں آپ کی خدمت میں بیان کر دی تھی کہ بہت سارے لشکر اکٹھے ہو کر کے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف جنگ کرنے کے لیے آ چکے تھے جس کے تفصیل میں آپ کے سامنے یہ تفصیلی روایت پیش کرنا چاہوں گا اس سے گزشتہ بھی جب سورت کا تعارف میں نے آپ کے لیے پیش کیا تھا تو بہت ایک لمبی ترین روایت اور حدیث آپ کی خدمت میں کہی تھی لیکن بعض حصے ایسے ہیں جو اس حدیث میں موجود تھے میں نے آپ کو ادھر بیان کر دیے اور بعض حصص ایسے ہیں جو آج میرے پاس جو روایات پڑی ہوئی ہیں ان میں موجود ہیں آج ہم یہ دیکھنا چاہیں گے اور پھر میں آج جو حدیث کہنے جا رہا ہوں اس کو آیات بینات کے ساتھ ملا کر قرآن نے یہ کہا تھا تو دیکھو یہاں یہ ہو رہا ہے کچھ اس طریقے سے ہم انشاءاللہ العزیز اس تصویر کو اپنے ذہن میں اتارنے کی کوشش کریں گے جان لیجئے کہ غزوہ احزاب جو ہے یہ سن 5 ہجری میں واقعہ ہوا تھا رمضان المبارک کے بعد یہ جو مہینہ چل رہا ہے یعنی شوال کا مہینہ تو رمضان المبارک کے بعد غزوہ احزاب واقعہ ہوا تھا 5 ہجری کا واقعہ ہے اس کو غزوہ خندق بھی کہتے ہیں خندق اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں کھدائی کی گئی تھی اور کھدائی کرنے کو عربی میں خندق کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے اور احزاب اس لیے کہتے ہیں کہ حزب کہتے ہیں جماعت کو تو چونکہ یہودیوں کی منافقوں کی اور مکہ کے اطراف میں رہنے والے بستیوں کی بہت ساری جماعتیں اکٹھی ہو کر آئی تھیں اس لیے اس غزوہ کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے امام موسیٰ بن عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ غزوہ احباب کا بنیادی سبب یہ بنا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب قبیلہ بنو نضیر کے یہودیوں کو اور ان کے سرداروں کو مدینہ سے جلا وطن کرنے کا حکم ارشاد فرما دیا مدینہ سے نکال دیے گئے جو ساز و سامان انہوں نے اٹھانا تھا اٹھا کر ساتھ لے گئے تو یہودیوں کے 3 بڑے سردار ایک کا نام تھا سلام ابن ابی الحقیق اور دوسرے کا نام تھا سلام ابن مشکم اور تیسرے کا نام تھا کنانہ ابن ربیع
چاہو تو اس کو بڑا شیطان کہہ لو, اور چاہو تو اس کو اس سے بڑا شیطان کہہ لو, اور چاہو تو اس کو اس سے بڑا شیطان کہہ لو, اور چاہو تو یوں کہہ لو, یہ تین شیطان تھے, تینوں ہی ایک دوسرے سے بڑے تھے. یہ اس درجے کے یہودی شیطان تھے. ان کو مدینہ سے نکالا گیا بطور سزا, بار بار اور مسلسل عہد شکنی کے نتیجے میں ان کو جب مدینہ سے نکال دیا گیا تو یہ تینوں شیطان انہوں نے اکٹھ جوڑ کیا اور سیدھے کہیں اور دفع ہونے کی بجائے مکہ المکرمہ قریش مکہ کے پاس جا پہنچے اور ان کو جا کر کے تو اکسانا شروع کر دیا. کل کو انہوں نے تمہارے علاقے میں پھوٹ ڈالی تھی, اب یہ ہمارے علاقے میں پھوٹ ڈالنے کے لیے آ گئے ہیں. لڑائیاں جھگڑے فسادات ہو رہے ہیں اور اب تو نوبت یہاں تک پہنچ گئی ہے, جگہ ہماری, زمین ہماری, علاقہ ہمارا, کاروبار ہمارے, اور اب ہمیں ہی وہاں سے نکال دیا ہے. تو اب جب کہ یہ دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں تو مکہ والوں پھر دھیان رکھنا, آج انہوں نے ہمیں نکالا ہے تو کل خیر تمہاری بھی نہیں ہے. اس طرح کی آگ لگی باتیں جا کر انہوں نے مکہ والوں سے کہی. انہوں نے کہا پھر کیا کرنا چاہیے؟ کہا پھر کرنا یہ چاہیے کہ یک جان ہو کر کے تو محمد کے خلاف ہمیں برسر پیکار ہو جانا چاہیے. ان کو بہت ساری گرما گرم باتیں, زہر آلود باتیں, دشمنی آلود باتیں کہہ کر کے اکسا دیا. مکہ والے تیار ہو گئے. مکہ والوں نے صرف تیاری ہی نہیں کی بلکہ ہر بندے کا دوست ہوتا ہے, پھر اس کا بھی کوئی دوست ہوتا ہے, پھر اس کا بھی کوئی دوست ہوتا ہے. اگر یہ کہانی سمجھ آئی ہے, مکہ میں جتنے لوگ تھے ان کے جو دوست قبیلے تھے, پھر ان کے جو دوست قبیلے تھے, یہ ان کے پاس گئے اور وہ ان کے پاس گئے اور وہ ان کے پاس گئے اور وہ ان کے پاس گئے. یعنی اطراف میں, مکہ کی اطراف میں جتنی چھوٹی یا بڑی بستیاں تھیں مکہ والوں نے محنت کی اور ان سب کو اپنے ساتھ ملا لیا. اور عنوان صرف یہ تھا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنا ہے. عنوان صرف یہ تھا. سارے کافر اور سارے شیطان اکٹھے ہو رہے تھے. اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہوتے تھے, الکفر ملت واحدہ. جب بھی اسلام کے خلاف کفر کی بات ہوگی تو کفر ایک مشرق میں بیٹھا ہوا ہے اور کفر دوسرا مغرب میں بیٹھا ہوا ہے. ایک کفر شمال میں ہے, ایک کفر جنوب میں ہے, لیکن اسلام کے خلاف یہ سارا کفر مل کر کے تو ایک قوم بن جایا کرتا ہے. ہمیشہ سے ایسا رہا ہے اور ہمیشہ ایسا ہوتا رہے گا. آج بھی مسلمانوں کے بعض ممالک کے حوالے سے اور بعض علاقہ جات کے حوالے سے یہ تصویریں ہم دیکھتے رہتے ہیں. کوئی ان کا ایک بندہ مار دیا جائے تو پوری دنیا میں شور ڈل جاتا ہے اور مسلمانوں کے ہزاروں کے حساب سے بندے مارے جا رہے ہیں, لیکن ان کے کان پر جوں تک نہیں لکھتی ہے. اس لیے کہ اہل دوزخ اور اہل کفر ہمیشہ سے اندر سے ایک ہوا کرتے ہیں, لیکن ہمارے حکمرانوں کی آنکھیں مرنے کے بعد جا کر کھلیں گی, جب انہیں وہاں جا کر پوچھا جائے گا نا. اور ہمارے کیا تمام ایسے ممالک جن کے حکمران آنکھیں بند کر کے ان بدماشوں کافروں کے پیچھے دوڑ رہے ہیں, ان کو قبر میں جا کر جب پیر صاحب نے فرمایا تھا سب کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں, تو وہاں جا کر سمجھ آ جانی ہے, لیکن اس وقت سمجھ آنے کا فائدہ نہیں ہوگا. پڑ گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا مشکل ہو جائے گی ان کے لیے. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت کا راستہ عطا فرما دے. ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, یہ سب ایک ہی لائن کے یہ مسافر ہیں. اللہ ان حکمرانوں کو ہدایت کا راستہ نصیب فرمائے. تو مکہ والوں نے یہ تیاری شروع کر دی اور سلام ابن مشکم, سلام ابن ابو الحقیق اور کنانہ ابن ربیع, یہ تینوں مکہ والوں سے فارغ ہوئے. تو ایک اور زوراور قبیلہ تھا, تعداد میں زیادہ تھا, نفری قوت ان کی زیادہ تھی, جنگجو مشہور تھے, نیزے بھالے ان کے پاس بہت زیادہ تھے. تو یعنی اس دور کا ترقی یافتہ ایک اور علاقہ تھا جس کو قبیلہ غطفان کے نام سے تعبیر کیا جاتا تھا. تو یہ تینوں مکہ والوں سے فارغ ہونے کے بعد قبیلہ غطفان کے پاس چلے گئے اور ان کو جا کر کے تو اسی طرح کی آگ لگی باتیں بتائیں اور ان کو بھی بھڑکایا. اور پھر غطفان والے ان کے ساتھ مل گئے اور آئیں بائیں دائیں سے بھی انہوں نے بہت ساری مدد تیار کر لی. اب مکہ کے اطراف میں سے ہی بہت سارے قبیلے اکٹھے ہو گئے اور مدینہ کے اطراف میں سے بھی بہت سارے قبیلے اکٹھے ہو گئے. مکہ والوں نے اپنا جو سردار منتخب کیا وہ بہت تجربہ کار انسان کا, اس دور کا ابو سفیان, بعد میں تو جناب ابو سفیان ہو گئے, حضرت ابو سفیان ہو گئے, اہل جنت میں سے ہو گئے. اسلام نے ان کے پچھلے سارے داغ مٹا دیے اور صاف ستھرا کر دیا, اور یہی اعلان قرآن حکیم بھی کہتا ہے اور یہی اعلان رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی ارشاد فرماتے ہیں, الاسلام یهدی ما کان قبلہ. اسلام قبول کرنے سے پہلے جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں تو وہ گناہ سارے کے سارے اسلام مٹا دیتا ہے. بعض اوقات ان ایسی باتوں کو میں دو تین منٹ آپ کے لینا چاہوں گا, بعض اوقات مسلمان ناسمجھی کی بنیاد پر کچھ غلط جملے اپنے منہ سے بولتے رہتے ہیں. وہ ناسمجھی کیا ہے بھائی؟ تاریخ جیسے آج میں آپ کے سامنے جناب ابو سفیان, اس دور کے ابو سفیان جبکہ اسلام قبول نہیں ہوا تھا, ان کی کوئی بات آپ کو بتا رہا ہوں. کافروں کی طرف سے تیار ہوئے اور ان کو قائد بنایا گیا, انہوں نے یہ کیا. اب ان کا اسلام لانے کا زمانہ بعد کا ہے, معزز ہونے کا زمانہ بعد والا ہے, جنتی ہونے والا زمانہ بعد والا ہے. ہم بات کر رہے ہیں اس دور کی جب کہ ابھی معزز نہیں ہوئے تھے, جب اہل اسلام سے نہیں ہوئے تھے, جب میں نے یہ ملک بھر میں یہ فتنہ بہت سارا دیکھا ہے.
کوئی ایسی روایت بیان کر دی جائے جس میں اس دور کے ابو سفیان کو اس وقت کے حساب سے, اس موقع کے حساب سے خطیب کے منہ سے کوئی گرم جملہ نکل جائے کہ جناب ابو سفیان نے یہ کر دیا, حالانکہ یہ اس دور کی بات ہو رہی تھی, یہ زمانہ کفر کی بات ہو رہی تھی. اس وقت ملامت کا حقدار تھا ابو سفیان, اس وقت جب کفر تھا, ہر کافر ملامت کا مذمت کا حقدار ہوتا ہے. تو بہت سارے مسلمان اپنی نا اہلی کی بنیاد پر, نا سمجھی کی بنیاد پر ایسے خطیبوں کو, ایسے علماء کو فتنہ کا نشانہ بنانے لگ جاتے ہیں. انہوں نے حضرت ابو سفیان کو یہ کہہ دیا, خدا کے بندو حضرت ابو سفیان کو نہیں کہا, ہم نے ابو سفیان کو کہا ہے. جب حضرت ہو گئے تو پھر اس وقت ہم نے نہیں کہا تھا. یہ روایت کیا حدیثوں سے نکال دو گے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ حضرت عمر تو بعد میں بنے ہیں, اس دور کا عمر, یہ اس دور کا عمر جب اسلام قبول نہیں ہوا تھا. تو حضرت عمر حضور کو قتل کرنے نہیں جا رہے تھے, عمر قتل کرنے جا رہے تھے, دھیان رکھنا چاہیے. عمر قتل کرنے جا رہے تھے رسول اللہ کو, حضرت عمر قتل کرنے نہیں جا رہے تھے. آپ کی بندہ اس وقت کہہ دے کہ عمر نے تو جناب علی سارے اپنا زور لگا لے اور آج حضور کو چھوڑنا نہیں تھا, تو کہ بندہ اٹھ کر کہہ دے لو جی حضرت عمر کے خلاف بول رہے ہیں. حضرت عمر کے خلاف نہیں بول رہے, عمر کے خلاف بولا جا رہا ہے. یہ عمر اس دور کا جبکہ اسلام نہیں تھا ابھی. یہ تھوڑا سا فرق ایسا ہے جس میں آپ اپنی طرف سے, میں چلو کہتا ہوں, توجہ کر دیتا ہوں اپنی طرف سے, آپ از راہ ادب ہی, لیکن ادب کا کوئی مقام بھی تو ہوتا ہے نا, ادب کا کوئی موقع بھی تو ہوتا ہے نا, ادب کو دیکھنا بھی تو ہوتا ہے کہ یہ کس وقت کے ساتھ آپ اس کا لنک قائم کر رہے ہو. تو میں کہتا ہوں کہ ابو سفیان تو مکہ والوں نے ابو سفیان کو اپنا قائد بنا لیا, بہت چونکہ تجربہ کار انسان تھا, ماہر یہ جنگجو سپاہی تھا, بلکہ سردار تھا, بلکہ سالار لشکر تھا. تو غطفان والوں نے اپنا قائد حسین عیینہ ابن حسین کو مقرر کر لیا, اور اس طریقے سے یہ 10,000 نفوذ پر مشتمل ایک لشکر تیار ہو گیا. مکہ سے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے, مدینہ سے کچھ لوگ, 10,000 کا لشکر. اور بات صرف اتنی ہی نہیں تھی, پھر ان یہودیوں میں سے ایک یہودی حیی ابن اخطب, یہ مدینہ کے اندر جو باقی بچے کھچے یہودی رہ چکے تھے, یہ ان کے پاس گئے اور ان کو جا کر کہا کہ دیکھو موقع بن گیا ہے, جیتنے کا, فتح مند ہونے کا موقع بن گیا ہے. ادھر سے آ رہے ہیں مکہ والے, ادھر سے جن کو منافقین ہم کہتے ہیں, تو اندر سے تو وہ یہودیوں کو پتہ تھا یہ ہمارے ساتھ ہیں, تو اندر سے منافقین بھی اسی لشکر کا حصہ ہیں, تو وہ بھی ان کے خلاف ہو جائیں گے. ادھر سے وہ آ گئے, ادھر سے ہم باہر سے حملہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اب ایسے میں کہیں تم بھی اندر سے خلاف ہو جاؤ نا ان کے, رسول اللہ کے, تو پھر سمجھ جاؤ کہ اب ہر طرف سے ہم مسلمانوں کو پکڑ کر کچل کر قیمہ بنا کر رکھ دیں گے. لیکن یہ جو مکہ والے تھے, مدینہ والے یہودی ابھی رہے ہوئے تھے, ان کا عہد تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ, ابھی ہم جنگ نہیں کریں گے. لیکن بہرکیف الکفر ملۃ واحدہ, شیطان کی آواز میں شیطان تو آواز لگائیں گے, ملائیں گے. تو آخر کار راضی ہو گیا کہ ٹھیک ہے ہم بھی. اب 700 کے قریب یہودی مدینہ کی بستی کے گھروں کے اندر سے تیار ہو گئے کہ اگر جنگ چھڑ گئی نا تو ہم نے اندر سے مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کے رکھ دینا ہے. یہ وہ موقع ہے کہ رب کائنات نے کہا, مکہ والے سارے تیار ہو کر آگے, مدینہ والے سارے تیار ہو کر آگے, منافقین تو محبوب آپ کو پہلے ہی ذہن میں کھڑکتے رہتے تھے کہ انہوں نے کبھی وفا کا سودا ہمارے ساتھ نہیں کیا ہے, منافقین پہلے تھے. اور ادھر سے اب مدینہ کے اندر رہنے والے یہودی بھی سارے تیار ہو گئے مسلمانوں کے خلاف. اب اندر باہر سے دشمنوں نے جب گھیرا ڈالا تو رب کائنات نے اپنے بندوں کی کیفیت بیان کی. اللہ تعالیٰ, کوئی بندہ نہیں, اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی کیفیت بیان کی. اے ایمان والو, تمہارا حال اس وقت یہ ہو رہا تھا, زاغت الابصار, آنکھیں پتھرا گئی تھی, کریں تو کیا کریں, جائیں تو کہاں جائیں. ظاہر ہے کہ بشری تقاضے تو نبی ہونا اور بشری تقاضوں کا ہونا یہ کوئی مخالف چیزیں نہیں ہیں, بشری تقاضے نبیوں کے ساتھ چل جاتے ہیں. میں نے پہلے کئی بار کہا, کیا نبی بچوں سے پیار نہیں کرتے تھے؟ کیا نبی شادیاں نہیں کرتے تھے؟ کیا نبی کھاتے پیتے نہیں تھے؟ بشری تقاضے نبوت کے خلاف نہیں ہوتا. نیچے آ جاؤ, بشری تقاضے صحابیت کے بھی خلاف نہیں ہوتا, بشری تقاضے غوث ہونے کے بھی خلاف نہیں ہوتا, بشری تقاضے اولیاء ہونے کے بھی خلاف نہیں ہوتا. اولیاء اور بشری تقاضے اکٹھے ہو سکتے ہیں, اور صحابہ اور بشری تقاضے اکٹھے ہو سکتے ہیں. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سانپ دیکھا, جب پھینکی سانپ بن گیا, تو کیا ایک بار خیال نہیں آیا تھا یہ تو خوفناک چیز ہے؟ رب کائنات نے کہا لا تخف, ڈرنے والی بات نہیں, یہ ہمارے قبضہ قدرت میں ہے. تو ایک بار بشری تقاضا تو ابھرا تو تھا نا. اب صحابہ کی آنکھیں تھرا گئیں کہ اب یہ کیا ہو جانے والا ہے. اس کو ایمان کی کمزوری نہیں کہنا, اسے بشری تقاضے کا اظہار کہنا ہے. جیسے صحابہ کو بھوک لگتی تھی, کیا یہ ایمان کی کمزوری تھی؟ یا بشری تقاضا کوئی ظاہر ہو جائے, یہ ایمان کی کمزوری نہیں ہوتی. صحابہ کو پیاس لگ گئی تو یہ کیا ایمان کی کمزوری ہے؟ بھئی بشری تقاضوں کا ظاہر ہو جانا, یہ میں کیوں پیٹ رہا ہوں؟ یہ اس لیے پیٹ رہا ہوں کہ صحابہ ہر لحظہ, ہر وقت اور ہر زمانے میں باعث ادب ہیں اور قابل احترام ہیں. یعنی ان کی عزت کا خیال کرنا, ان کی عزت کا, ان کے احترام کا پاس رکھنا, یہ اہل سنت کے ایمان کا منشور ہے. کسی صحابی کے خلاف کبھی بھی کوئی جملہ, کوئی لفظ, کوئی لہجہ اور کوئی خیال ہم سستا استعمال نہیں کر سکتے ہیں. میں اس لیے یہ باتیں آپ کے سامنے کر رہا
ہوں، بشری تقاضے ظاہر ہو جائیں، یہ ایمان کے مخالف نہیں ہوتے، یہ صحابیت کے مخالف نہیں ہوتے، یا ان کا عشق رسالت میں آپ کے منافی نہیں ہوتے۔ اب یہ بشری تقاضا تھا، آنکھیں تھرا گئیں، بیان کون کر رہا ہے؟ رب کائنات۔ اور اس کے بعد ملک کائنات نے کہا وبالغت القلوب الحناجر، آنکھیں تھرا گئیں، کریں تو کرے کیا، جائیں تو جائیں کہاں، ہر طرف دشمن نظر آ رہے ہیں، اور مسلمانوں کا لشکر پتا صرف کتنا تھا؟ 3000، صرف 3000، اور جو 10000 وہ اکٹھے ہوئے پڑے تھے اندر کے منافق، اور بھی 700 یہودی، یہ ہر طرف سے گھیرا جب ڈل گیا تو آنکھیں تھرا گئیں اور کلیجے منہ کو آنے لگ گئے۔ تو رب کائنات نے کہا وتظنون باللہ الظنون، تمہیں رنگ برنگے خیال آنے لگ گئے اللہ تعالیٰ کے متعلق، یعنی وہ برے نہیں تھے، یہ تھے کہ اللہ کب مدد بھیجے گا، ان منافقوں کو کب اللہ صفایا کرے گا، ان یہودیوں کو کب اللہ ختم کرے گا، یعنی اس طرح کے خیالات آنے لگے کہ وقت آ گیا ہے اور ابھی اللہ تعالیٰ ان کا صفایا نہیں کر رہا۔ کیا معلوم تھا کہ ابھی ان خیالات کے کچھ ہی دنوں کے بعد ان کا ستیہ ناش ہو جائے والا ہے ان کو کیا، لیکن انسان ہونے کے ناطے بشری تقاضے اس وقت بڑے جوش میں تھے۔ رب کائنات نے کہا وتظنون باللہ الظنون، ادھر معاملات یہ چل رہے تھے، آنکھیں تھرا رہی تھیں، دل جو ہے وہ کلیجے منہ کو آ رہے تھے، اور خیالات ایسے ویسے ذہنوں میں الجھ رہے تھے، ادھر رب کائنات نے کہا ہم بھلا کیا کہہ رہے تھے، ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا، اور ہم اصل میں کرنی تھی مدد ایمان والوں کی، لیکن ہم ان کو آزمائش کی بھٹی سے گزار رہے تھے تاکہ ان کا ایمان اور قوی ہو جائے، کہ ساری دنیا کے منافق دشمن کافر اکٹھے ہو کر صرف ایک مسلمان کے خلاف بھی اگر برسر پیکار ہو جائیں اور اس مسلمان کا تعلق اللہ کے ساتھ ٹھیک ہوا، تو اللہ تعالیٰ یہ سمجھانا اور بتانا چاہ رہا تھا کہ اللہ پھر بھی قادر ہے، یہ ایک ہو کر سب پر غالب آ سکتا ہے۔ کیا رب کائنات نے کیا اعلان کیا ہوا نہیں ہے؟ کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت بإذن اللہ، اللہ تو ایسا کرتا رہتا ہے، ادھر اہل حق تھوڑے سے ہوتے ہیں اور اہل باطل بہت زیادہ ہوتے ہیں، لیکن جب اللہ کا حکم آ جاتا ہے یہ تھوڑے سے ہو کر ان سب پر غلبہ پا لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ تو فرمایا کہ ہنالک ابتلی المؤمنون، ایمان والوں کی آزمائش چل رہی تھی، وزلزلوا زلزالا شدیدا، اور اللہ نے ایک بار تو ایمان والوں کو ہلا کر رکھ دیا، زلزال یعنی ان کو ہلا کر رکھ دیا۔ اصل میں سونے وہ لوگ ایمان کے درجے میں سب سے اونچے لوگ تھے، اس لیے ان کا جو آزمائش تھی وہ بھی سب سے اونچی تھی، اس آزمائش کو رب کائنات زلزلے کے ساتھ تعبیر کیا ہے، وزلزلوا زلزالا شدیدا۔ مجھے چند دن پہلے لاہور سے ایک بہت بڑے تاجر کا فون آ گیا، وہ کہنے لگا میں ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا، ہماری میٹنگ تھی، مجھے ایک صاحب نے پوچھ لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیدا ہونے سے پہلے ہی ان کی ابا جان کو واپس بلا لیا گیا، سرکار دو عالم علیہ السلام کے والد گرامی کو، ابھی عمر مبارک تھوڑی ہی سی تھی، تو جناب اما جان کو بھی واپس بلا لیا گیا، پھر اللہ نے جو بیٹے دیے صاحبزادے وہ بھی کم عمری ہی میں اللہ نے واپس بلا لیے۔ تو یہ کیا ماجرا تھا، اس کو اسلام کس نظر سے دیکھتا ہے؟ میں نے کہا صرف رسول اللہ ہی کو نہ دیکھو، جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ لو، رب کائنات نے ان کو اس سال پیدا کیا جس سال بچوں کو ذبح کر دیا جانا تھا، حالانکہ جس سال ذبح نہ ہونے کا فیصلہ ہو چکا تھا، بظاہر انسانی فکر کہتی ہے کہ اس سال اللہ ان کو پیدا کرتا ہے، لیکن رب کائنات نے کہا نہیں، جیسے کہ فطرت اور قدرت فرعون کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر کہہ رہی تھی، فرعون میں موسیٰ پیارے کو اس سال نہیں پیدا کروں گا جس سال بچوں نے بچنا ہے، کوئی یہ نہ کہے کہ بچنے والے سال بھی پیدا کیا تھا، اس سال بچ گئے، میں اس سال پیدا کروں گا جب تم نے ذبح کرنا ہے، آ جا ہمت ہے تو ذبح کر کے بتا میرے موسیٰ کو، جو اللہ ہے وہ اللہ اپنی قدرت کی اظہار کرتا رہتا ہے۔ میں نے کہا سونے بات یہ ہے کہ بیٹے باپ کے مشن کو سنبھالتے ہیں، بیٹے باپ کی جائیداد سنبھالتے ہیں، بیٹے باپ کے عنوان کو آگے لے کر چلتے ہیں، بیٹے آنے والے زمانے میں باپ کی پہچان بن کر اگلے زمانوں کو سر کرتے ہیں۔ تو رب کائنات کا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے محبوب بنایا ہے، تو ان کی محبوبیت جو ہے وہ کسی اور کی محتاج نہیں ہے، کہ وہ ہوں گے تو ان کا نظام آگے چلے گا۔ دیکھو ہم نے باپ واپس لے لیا، اما جان واپس لے لی، سارے بیٹے واپس لے لیے، اے کافروں اب زور لگاؤ، پھر بھی دیکھنا میرے محمد کا دین سب دینوں پر غالب آ کر رہے گا۔ میں نے کہنا چاہا کہ اب ہر طرف سے ہلا تو دیے گئے، زلزلوا زلزالا شدیدا۔ اچھا میں تھوڑی سی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا، تو جب یہ سارے 10000 کے لشکر اکٹھے ہو گئے تو آ کر انہوں نے جس جگہ پڑاؤ ڈالا تو وہ سمجھو کہ احد پہاڑ کے کچھ اس طرف، یعنی مدینہ کا مشرقی علاقہ، اس طرف انہوں نے پڑاؤ ڈالا۔ جناب سلمان فارسی کے مشورے سے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے پہنچنے سے پہلے پہلے خندق کی کھدائی کا کام تو مکمل کر لیا ہوا تھا، اور مدینہ کے وہ یہودی قبیلے جو اب اندر سے ساتھ مل چکے تھے وہ کہاں تھے، یعنی سمجھو کہ جیسے یہ میرا ٹیبل ہے، یہ مدینہ ہو تو یہ درمیان میں کر کے یہ سمجھیں کہ حضور رحمتہ اللہ علیہ اس طرف تھے، اور یہ درمیان میں کر کے احد کے دامن میں یہ تھے یہودی 10000 کا لشکر، اور جو یہودیوں کے قبائل تھے وہ مدینہ کے مشرقی ایک جانب اور دوسرا قبیلہ مدینہ کے مشرق کے دوسری جانب، یعنی یہ پوری جو پٹی تھی یہ دشمنوں سے بھر گئی، یہ پوری پٹی دشمنوں سے بھر گئی، اور یہ جو جہاں اب آ کر 10000 کا پڑاؤ ڈالا تھا ان میں سے کچھ یہاں
کہاں ڈلے؟ یہ مدینہ کا یعنی سطحی طور پر نیچا علاقہ تھا, اور کچھ یہودیوں نے مدینہ کی بالائی سطح کو اختیار کیا اور وہاں انہوں نے اپنا پڑاؤ ڈال دیا. اس بات کو رب کائنات نے یوں کہا, اِذْ جَاءُوكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ, یعنی یہ کافر یہودی سارے کچھ تو مدینہ کی بلندی والی جگہ پر جا کر بیٹھ گئے. جنگی حکمت عملیوں میں سے بلند جگہ پر ہونا یہ بہت بڑی کامیابی کی دلیل ہوتی ہے. یہ کارگل سیکٹر کی کہانی آپ کو کچھ عرصہ پہلے کی یاد رہنی چاہیے. بلندی پر بیٹھ کر بندہ دشمنوں کو صحیح طریقے سے دیکھ سکتا ہے. جب بندہ پھر دشمن جب بھاگتے ہیں تو بھاگ کر انہوں نے چڑھائی نہیں چڑھنا ہوتا بلکہ پستی والی جگہ پر آنا ہوتا ہے تاکہ جدھر بھاگنا آسان ہو ادھر بھاگ سکیں. انہوں نے اپنی سوچ کے مطابق تو گھیرا تنگ کیا ہوا تھا. اوپر والے یہودی جب حملہ کریں گے, اوپر والے کافر جب حملہ کریں گے, اور اپنے خیال میں مسلمانوں کو جب بھاگنے کا راستہ نظر نہیں آئے گا یہ بھاگیں گے ادھر, نیچے منہ کرتے ہوئے جب آگے جائیں گے تو آگے بھی ہمارے جوان مرد کھڑے ہوں گے. انہوں نے اپنی طرف سے پورا احاطہ کیا ہوا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے 3000 اپنے سپاہیوں کو لیا اور جا کر کے اپنے پڑاؤ ڈال دیا. پھر اس موقع پر آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے معجزات کا اظہار بھی ہوا تھا, بہت سارے معجزات رونما ہوئے تھے. ان میں سے 3 میں نے آپ کو پیچھے بیان کر دیے تھے, اور ایک آدھ جو ہے انشاءاللہ العزیز آج کی نشست میں بھی آپ کے لیے بیان کروں گا. اب ایسے میں اللہ تعالیٰ ہے بھی اللہ تو پھر اللہ ہے نا, اللہ اکبر یہ کہنا چاہیے. اللہ کی شان ہے. اتنے زیادہ ہو کر سارا علاقہ گھیرے میں رہنے کے باوجود حال یہ ہو رہا تھا, مولا کائنات کہ ہم نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا. ایک لشکر مسلمانوں تمہارا تھا اور ایک لشکر ہم نے بھی بھیجا ہوا تھا جو نظر نہیں آتا تھا. الفاظ میں نے پاک کہ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا, ہم نے مسلمان صحابہ آپ کے ساتھ ساتھ ایک لشکر رسول اللہ کی مدد کے لیے ہواؤں کو بنا دیا تھا. ہواؤں والے فرشتے آ چکے تھے, ہواؤں کا گھیر کر کے ابھی ابھی انہوں نے بہت بڑا طوفان اس علاقے سے گزار دینا تھا. اور ادھر سے رب کا آئینہ تھا, ایک تو ہوائیں وجنود لم تروها, کچھ اور فرشتے بھی ہم نے آسمان سے بھجوائے ہوئے تھے جو نظر نہیں آتے تھے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہوا پھر یہ کہ جب ہواؤں والے فرشتے بھی آگے, انہوں نے ہواؤں کا زور لگایا جب, اور ابھی چند دن پہلے گجر خان میں آیا نہیں تھا ہوا کا جھکڑ, اور کیا سے کیا ہو گیا تھا, اور یہ بھی کچھ بھی نہیں تھا. تو میں کہ جو فرشتے ساتھ آگے تھے, اب تصویر دیکھنا, اللہ کی شان دیکھنا. یہ لشکر اللہ رحم کرے ہم نہیں ہیں, لیکن اگر لشکر سجا ہوا ہو اور مسلمان بظاہر دکھنے میں یوں ہو کہ خندق کے سارے اس پار ہیں, اور پھر اچانک ایسا ہو جائے یہودیوں کا لشکر اور ادھر سے آوازیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, چاروں طرف سے اللہ اکبر کی آوازیں آئیں, اور آواز بھی سنگل نہ ہو. سبحان اللہ, سمجھو, آواز بھی سنگل نہ ہو, اور یعنی آوازوں کے اندر زور ہو, شور ہو, جوش ہو, جیسے پتہ نہیں کتنے کو آ گئے ہیں. فرشتے ادھر سے بولے اللہ اکبر, ادھر سے بولے اللہ اکبر. ابو سفیان نے کہا لگتا ہے کہ مسلمانوں کو کہیں سے فوج آ گئی ہے, کہیں سے مسلمانوں کی فوج آ گئی ہے. بلایا, سب کو بلایا, مشاورت کے لیے بلایا, اور مشورہ یہ طے پایا کہ ایک مہینہ ہو گیا ہے ابھی تک ہم حملہ نہیں کر سکے ہیں, ایک مہینہ ہو گیا ہے حملہ نہیں کر سکے ہیں. سردی زور پر ہے, میں ابھی سردی کی کہانی بتاتا ہوں. سردی زور پر ہے, ہڈیوں کے اندر گودا بھی جیسے جم رہا تھا, یعنی سردی زور پر ہے, اور ایک مہینہ ہو گیا ہم کامیاب نہیں ہو سک رہے ہیں, اور ادھر سے اب یہ لگ رہا ہے کہ فوجیں کہیں اور سے بھی آ گئی ہیں. اب بہتر یہی لگتا ہے کہ جانے کی تیاری کرو, اب دانا پانی بھی ختم ہو رہا ہے. آخر فوج کے پاس اس دور میں کتنا کچھ سامان ہوگا خورد و نوش کا, وہ بھی ختم ہو رہا ہے. ادھر سے اللہ اکبر کی صدائیں ہوئی, ادھر سے رب کائنات نے ہواؤں کو حکم دیا ذرا اپنا کام دکھا دو. ہوائیں چلی, میں یہ دونوں فوجوں کا ملا کر کاروائی آپ کو بتا رہا ہوں. ہوائیں چلی تو لگے جیسے خیمہ ایسے پھول کر اڑ کر وہ جانا چاہتا ہے. اب رسی اس کی رکاوٹ تھی, فرشتے آتے اور رسی کو توڑ کر کے تو خیمہ اڑا دیتے. ہوا زور لگا رہی ہوتی, فرشتے رسی کو کاٹ دیتے, قلعے اکھاڑ دیے, اور ہوائیں زور سے چلتی تو ان کی ہنڈیاؤں کے اندر, وہ ہنڈیاں تو چھوٹی چھوٹی نہیں تھی, وہ دیکھ نما ہنڈیاں تھی, وہ تھوڑی موٹی ہوا سے اڑنے والی بھی نہیں تھی. ادھر سے ہوا زور مارتی اور ادھر سے ہولی سے فرشتہ ہاتھ مارتا, اور وہ دیں گے ان کی اڑ اڑ کر کے وہ جاتی, سالن ان پر گرتا ہے گرم گرم. جب حالات چاروں گھوڑے ان کے بدکنے لگ گئے اور خیموں کی رسیاں ٹوٹنے لگ گئیں, اس بات کو رب کا اعلان دیکھا, فارسلنا علیہم ریحاً وجنودا لم تروها. مسلمانوں ایک تھوڑی دیر پہلے کس قدر خوف تھالی تھا ماحول میں, بشری تقاضا کیسے پریشان ہو رہا تھا کہ اتنا لشکر اس کو سنبھالے گا کون. تمہیں جانتے نہیں تھے, تم ذہن میں اس وقت یہ خیال کیوں نہیں آ رہا تھا کہ جس رب نے ہمیں ادھر بھیجا ہے وہ سنبھالنے والا بھی تو ہے نا, وہ مدد کرنے والا بھی تو ہے نا. دیکھو ہم نے تمہاری تو تلوار بھی نہیں اٹھنے دی ہے, تمہاری تو ہم نے تلوار ہی نہیں اٹھنے دی ہے, تمہارے تو ہم نے نیزے ہی چلنے نہیں دیے ہیں.
زیادہ سے زیادہ زیادہ سے زیادہ زیادہ سے زیادہ جو تلوار چلی تھی وہ ذوالفقار چلی تھی، زیادہ سے زیادہ ذوالفقار تلوار چلی تھی. مراد کیا ہے؟ وہ عمر ابن عبد الود، یہ ادھر بہت، یہ سمجھو کہ اس دور کا شاہ سوار تھا، کافروں کی طرف سے شاہ سوار تھا، یعنی جس علاقے سے گزر جاتا مجال تھی کہ کوئی سامنے ٹک کر کھڑا ہو جاتا. اس نے اپنے دو چار ساتھیوں کو ساتھ لیا تو خندق کا وہ علاقہ وزٹ کیا جہاں سے لمبی چھلانگ مار کر کے تو مسلمانوں کے علاقے میں گھسا جا سکتا تھا. تو اس نے چھلانگ ماری اور مسلمانوں کے علاقے میں آ گیا اور آ کر کے للکارنے لگا، ہے کہ میرے جیسا للکارنے والا، میری للکار ماری، میرے ساتھ لڑنے کے لیے ہے؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ انتخاب، آپ نے کہا لیجیے اس کا پتہ کر کے، یہ کہتا کیا ہے، اس کا پتہ کر کے یہ کہتا کیا ہے. اور جانے سے پہلے کہا آپ میرے پاس آؤ. مبارک میرا حضور نے مبارک امامہ جناب علی کے سر پر رکھ دیا اور اپنی تلوار عطا فرمائی اور بھیجنے سے پہلے ہاتھ اٹھا دیے، کہا مولا بدر میں عبیدہ تو نے لے لیا، احد میں میرا چچا حمزہ تیرے پاس چلا گیا، لیکن علی میرا بھائی ہے یہ میں ابھی نہیں دینا چاہتا میں ابھی نہیں دینا چاہتا، میرے اللہ اس کی حفاظت فرما. جناب علی جاتے ہیں بس دو بار دو چار بار اسے موقع دیتے ہیں، ذرا ہمت کر لے، دو چار بار تلوار لہرانے کا تیرے دل میں ہرخ باقی نہ رہے کہ میں حملہ کر نہیں سکا. کہا کر حملہ، ایک کیا دو کیا، لیکن پھر آپ نے ماری ایسی تلوار کاٹ کر کے رکھ دیا. واپس آئے تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا اتنا بڑا شاہ سوار علی، آپ کو ڈر نہ لگا؟ کیا محسوس کرتے تھے؟ کہا حضور اس وقت مجھے آپ نے بھیجا تھا تو وہ تو ایک عمر ابن ود تھا، اگر اس وقت مدینہ سارا امروں سے بھر جاتا میرے دل پر پھر بھی کوئی خوف تاری نہیں ہو سک رہا تھا. اللہ پاک نے آپ کی اس دعا سے برکت سے مجھے ایسا نواز دیا تھا. مولے کائنات نے کہا فکان اللہ بما تعملون بصیرا، اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کرنے والے تھے اس کو دیکھنے والا تھا. ہنالک ابتلی المؤمنون، ہنالک ابتلی المؤمنون. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس ہوا کا نام بھی بتایا تھا، یہ جو ہوا تھی نا جو ہماری مدد کرنے کے لیے آئی تھی، کیا اس کا نام تھا؟ سبا. یہ سبا چونکہ حضور کی مددگار ہوا ہے اس لیے نعتوں کے اندر میرا خیال ہے کہ وہ شعراء کو پتہ ہی ہوگا، ایسے انہوں نے کہہ دیا کہ اے سبا مصطفیٰ سے کہہ دینا. یہ سبا جو ہے یہ حضور کی دوست ہوا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں، سبا ویسے ہمارے ملک سے نہیں چلتی ہے، ہمارا خیال یہ ہوتا ہے کہ سبا جو ہے جو پاکستان سے مدینہ کو جا رہی ہے اس کو سبا کہتے ہیں، نہیں ایسا نہیں ہوتا. جو یہ دیکھیں مشرق مغرب شمال جنوب، اگر ہوا شمال کی طرف سے جنوب کی طرف جائے نا اسے اصل میں کہتے ہیں سبا، اور اگر جنوب کی طرف سے شمال کی طرف آئے اسے کہتے ہیں دبور، اسے کہتے ہیں دبور. تو یہ جو اب ہم تو حضور رحمت عالم کے مشرق کی جانب واقع ہوئے ہیں، اب ادھر سے جو ہوا جاتی ہے اس کا نام سبا نہیں ہے، یعنی سبا تو، لیکن اب یہ استعارہ محبت بن چکا ہے، اب یہ محبت کا نام بن چکا ہے سبا مصطفیٰ سے کہہ دینا. تو سبا چونکہ رسول اللہ کی سبا سواد کے ساتھ، لقد کان لسبا، وہ صورت سبا وہ نہیں، وہ سین کے ساتھ ہے، جو سبا ہے یہ چونکہ رسول پاک علیہ السلام کی دوست ہوا ہے، یہ حضور کی مددگار ہوا ہے، یہ حضور کی خادم ہوا ہے، یہ جملہ سب سے اعظم ہے، حضور کی خادم، حضور کا سپاہی ہوا ہے. تو اس لیے اہل محبت، اہل ایمان، اہل عشق اسی ہوا کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں اے سبا مصطفیٰ سے کہہ دینا صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اب میں سردی کی تھوڑی سی کیفیت کا احساس آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جناب عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میرے ماما جان نے مجھے کہا ایک رات سردی کی یخ پستہ رات اور ہوائیں چل رہی تھی کہ ہڈیوں کا گودا جم رہا تھا، تو ظاہر ہے کہ ہم گھر میں تھوڑا تھے، باہر تھے، خیموں کے اندر تھے، اور خیموں کے اندر ظاہر ہے گھر والا سارا ساز و سامان تو نہیں ہوتا. جناب عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میرے مامو جان جناب عثمان ابن مزعون نے مجھے کہا بیٹا ذرا مدینہ جانا تو جا کر کے تو کمبل تو لے آؤ اکبر، بیٹا کمبل لے آؤ، جا کر کے تھوڑا سا کھانے پینے کا سامان لے آؤ. میں نے کہا اچھا مامو جی میں ذرا حضور سے پوچھ لوں پھر میں جاتا ہوں. میں حضور کے پاس حاضر ہو گیا، یا رسول اللہ مامو جان کمبل منگوا رہے ہیں، اجازت ہے چلا جاؤں؟ اللہ اکبر، اجازت ہے چلا جاؤں؟ تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اچھا ایسا کرو چلے جاؤ تو راستے میں جو مسلمان ملے ان سے کہنا حضور بلا رہے ہیں، جو مسلمان ملے حضور بلا رہے ہیں. جناب عبداللہ ابن عمر کا جملہ اللہ اکبر، کہتے ہیں میں جب نکلا تو ہوا کی شدت اور تیزی کا حال یہ تھا کہ میری جو میں نے ڈھال پکڑی ہوئی تھی وہ جب ہوا آ کر ڈھال سے ٹکراتی نا تو میں آگے مدینہ کی طرف جانا چاہ رہا ہوتا تھا، لیکن ایسے لگ رہا تھا جیسے میں واپس جانا چاہ رہا ہوں. ہوا کی شدت کا حال یہ تھا، محسوس کریں آپ کے اس قدر سرد اور تیز ہوا کہ مجھے دھکے لگتے تھے ہوا کے ساتھ کہ جیسے میں واپس جانا چاہ رہا ہوں. مجھے جو مسلمان نظر آتا میں کہتا فٹافٹ حضور بلا رہے ہیں. تو نبی عبداللہ فرماتے ہیں رات کی اس تاریخی میں میں جس مسلمان سے بھی کہتا نا کہ حضور بلا رہے ہیں اللہ کی قسم وہ وہیں سے جدھر جا رہا ہوتا رخ پھیر کر کے ادھر آنا شروع کر دیتا اور مڑ کر دیکھتا بھی نہ کہ عبداللہ کدھر گیا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اس لیے قرآن نے کہا ہے آمنو کما آمن الناس، لوگو
ایمان ویسے لاؤ جیسے وہ لے آئے تھے، وہ لا کر چلے گئے ہیں، ان کا ایمان نہیں تھا، ایمان وفاؤں سے بھرا ہوا تھا، ہمارا ایمان ہے لیکن وفاؤں سے بھرا ہوا نہیں ہے۔ بس میں اتنا جملہ کہوں گا، ایمان وہی ہے، اصل وہی ہے، لباس وہی ہے ایمان کا، لیکن اندر سے وفاؤں کا گودا نہیں رہا ہے، ہمارا ایمان وفاؤں سے خالی وفا ایمان ہے، اور ان کا ایمان وفاؤں سے بھرا ہوا ایمان تھا۔ تو نبی عبداللہ فرماتے ہیں کہ حتیٰ کہ میری زرہ کا وہ جو میرا تھال تھا بچانے والا ڈھال، اس کا لوہے کا ٹکڑا ٹوٹ کر گر کر میرے پاؤں پر لگا، میں نے اس کو ادھر ہی پھینکا اور میں آگے چلا گیا۔ میں ایک اور روایت کے الفاظ، میرا ڈیڑھ منٹ بچتا ہے، میں آپ کو کہنا چاہوں گا۔ جناب حذیفہ کہتے ہیں، سردی کی شدت کا احساس ہے نا، جناب حذیفہ کہتے ہیں کہ اس سردی کی رات میں اچانک رسول پاک ادھر سے، وہ جو مدینہ سے چاند ایک آگے تھے، ہمیں بھی اکٹھا کیا حضور نے، تو اعلان کیا کہ کوئی ذرا جاسوسی کر کے آئے گا، پتہ کر کے آئے گا کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے ادھر۔ صحابہ کہتے ہیں یقین جانو، بشری تقاضا، بشری تقاضا، بس ایمان کی خرابی نہیں، بشری تقاضا۔ کہنے لگے کہ جناب حذیفہ کہتے ہیں کہ حضور نے پوچھا کون جائے گا، آج جو پتہ کر کے آئے گا قیامت والے دن وہ میری رفاقت میں ہوگا۔ مسئلہ ذرا مشکل تھا۔ جناب حذیفہ کہتے ہیں کہ خاموشی طاری ہو گئی اور کوئی بھی اٹھا نہ، شدت سردی نے ایسا بشری تقاضوں کو پریشان کیا ہوا تھا۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر پوچھا، بھائی کون ہے جو ان کی خبر گیری کر کے آئے گا، مجھے اطلاع کرے کیا ہو رہا ہے۔ جناب حذیفہ کہتے ہیں پھر کوئی نہ بولا۔ جب پھر کوئی نہ بولا، اب سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا تصرف استعمال کیا، نظر دوڑائی اور گھما کر کے تو مناسب جانا کہ مجھے ہی فرمائے حضور۔ تو حضور نے فرمایا حذیفہ چلو پھر آپ ہی جاؤ، اٹھ نہیں رہے ہو، چلو پھر آپ ہی جاؤ، تجزیہ بھی میں ہی کر رہا تھا، کہا چلو پھر آپ ہی جاؤ۔ جناب حذیفہ کہتے ہیں سردی کا حال یہ تھا کہ جانے کو دل نہیں کر رہا تھا، لیکن اب حضور کا حکم آ گیا تھا، اب تو پھر دل کی بحث ہی نہیں ہے نا، اب تو میں نے اٹھنا ہی تھا، میں اٹھ کر گیا۔ لیکن جانے سے پہلے حضور نے فرمایا کہ کچھ ایسا نہ کرنا کہ وہ بھڑک اٹھیں، یعنی شدت ایمان کے جذبوں سے بے قرار ہو کر تیر شیر نہ مار دینا، مانا یہ تھا، تو ایسا نہ کرنا کہ وہ بھڑک اٹھیں۔ جناب ابو حذیفہ کہتے ہیں کہ وہی ہوا، وہی ہوا، جب میں وہاں ان کی خبر گیری کرنے کے لیے گیا، میں لشکر کا جائزہ لیا تو خبریں اکٹھی کرتے کرتے میں نے دیکھا ان کا سالار ابو سفیان اپنے خیمے کے اندر آگ لگائی ہوئی ہے، اور آگ لگا کر اپنی پشت کو سیکا لگا رہا ہے، سردی اپنی پشت کو اپنی ریڑھ کی ہڈی پر سیکا لگا رہا ہے تاکہ وہ چابک دستی اور چستی باقی رہے۔ تو وہ ایسا میرے نشانے میں تھا، اس دور کا ابو سفیان ایسا میرے نشانے میں تھا کہ میں اگر یہاں سے تیر مارتا تو آج ابو سفیان کو آر پار کر دینا تھا میں نے۔ لیکن حضور کا جملہ بار بار یاد آ رہا تھا، حضور بھی اس لیے فرما رہے میں دیکھ رہا ہوں کہ ابو سفیان تیرے نشانے پر ہے، لیکن اس وقت کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی ہے کہ جس سے اس وقت حملہ جو ہے وہ کافروں کی طرف سے حملہ ہو جائے۔ حضور نے وہی دیکھ کر جیسے کہا، کہتے ہیں حضور کا جملہ پھر مجھے یاد آ گیا، آج اگر میں تیر مار دیتا، آپ کہتے ہوتے تھے اگر میں اس دن تیر مار دیتا نا تو ابو سفیان کا بچنا ممکن نہیں تھا۔ میں کہتا ہوں کہ جناب حذیفہ آپ کے ایمان کی بے قراری اپنے مقام پر، لیکن حضور رحمت عالم بھی تو دیکھ رہے تھے، یہ آج کا ابو سفیان ہے، کل کا حضرت ابو سفیان ہے، آج اگر یہ تیرے ہاتھوں سے مر جاتا تو کل ایمان قبول کرنے کے بعد جناب حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کیسے ہوتے؟ کہا ترا تیر نہیں چلانا ہے۔ حضور رحمت عالم ان کے وجود میں چھپے ہوئے گویا ایمان کو دیکھ رہے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو میں خبریں اکٹھی کر کے آیا، تو اب سردی کا حال یہ تھا، میں حضور کا ایک معجزہ کہہ کر بات ختم کرتا ہوں۔ جناب حذیفہ کہتے ہیں کہ میں جب جا رہا تھا تو ایسے لگ رہا تھا میں پتہ کہاں چل رہا ہوں، گرم تنور، گرم حمام، میرے آئیں بائیں دائیں آنکھ سیکا جیسے مجھے لگا ہوا ہے، میں ایسے چل رہا ہوں۔ اور میں پھر جب گیا اور واپس آیا تو واپس آتے ہوئے میری کنڈیشن یہ تھی جیسے بڑی گرمی لگ رہی ہے، ایسا۔ جب میں حضور کے پاس پہنچا پھر سردی لگنا شروع ہو گئی، جب پھر سردی لگنا شروع ہوئی تو حضور جس چادر کو لے کر کے، خبریں میں نے بتائی نا، تو نماز پڑھ رہے تھے نا، کہا چل اس چادر کا کچھ حصہ تو لے لے، کچھ میں لے لیتا ہوں۔ میں سردی سے بڑا پریشان تھا، حضور کی چادر مبارک مجھے ملی، میں لیٹ گیا، میں سویر تک سوتا رہا۔ جب سویر ہوئی تو حضور نے اپنی شان سے ہلایا اور کہا بڑا سو لیا، اٹھ جا، اللہ اکبر، بڑا سو لیا اب اٹھ جا۔ تو اس پر محدثین نے کہا کہ یہ حضور کا ایک اور معجزہ تھا، اور وہ معجزہ یہ تھا کہ سخت سردی میں جب جا رہے ہیں تو لگتا ہے کہ آئیں بائیں دائیں ہے سردی، لیکن حضور کا معجزہ تھا کہ گرمی کا احساس ان کو محسوس ہو رہا تھا۔ جب تک حضور کی اطاعت میں تھے موسم حملہ آور نہیں ہو رہا تھا، اطاعت کر کے حکم پورا کر کے واپس آئے تو خیمے میں آتے پھر سردی لگنا شروع ہو گئی۔ یہ ایک اور معجزہ تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ حالات ایسے بن چکے ہیں کہ اس وقت چھوڑنے کو دل نہیں کر رہا ہے، عنوان پیک پر ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ ہم نے نماز سوائے کھڑی کرنی ہوتی ہے۔ اگلی بار اتنا کو گرم گھر سے ہو کر آ جانا، اگلا میں کر دوں گا آپ لوگوں کو، ذرا یاد رکھتے ہوئے اتنا کو گرم گھر سے ہو کر آ جانا، باقی میں کر دوں گا۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔